بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین معزز ناظرین رسال پور میں پاک فضائیہ کا تربیتی مشاق طیارہ دوران پرواز گر کر تباہ ہو گیا جس کے نتیجے میں پائلٹ شہید ہو گیا رسال پور اکیڈمی کا تربیتی طیارہ تربیتی پرواز پر تھا پاک فضائیہ کے ترجمان کے مطابق فلائٹ لیفٹیننٹ فہد حادثے میں شہید ہو گئے عینی شہدین کے مطابق پائلٹ نے مقامی آبادی کو بچانے کی بہت کوشش کی جس کی وجہ سے وہ پیراشوٹ کے ذریعے چھلانگ نہ لگا سکا فلائٹ لیفٹیننٹ فہد نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے درجنوں ہم وطنوں کو بچا لیا ترجمان پاک فضائیہ کے مطابق پاک فضائیہ کا تربیتی طیارہ معمول کی پرواز پر تھا لیکن بدقسمتی سے تکنیکی خرابی کی وجہ سے طیارہ گر کر تباہ ہو گیا پاک فضائیہ نے واقعے کی تحقیقات کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دے دی حادثے کے بعد امدادی ٹیمیں جائے وقوعہ پر پہنچ گئیں تو معزز ناظرین میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ کاوش بہت پسند آئی ہوگی اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ